Kashmiri IAS topper of 2009, All India topper Shah Faesal, who quit the services earlier this week, has finally broken his silence. आपके सपोर्ट में अपनी जमीर की आवाज ने मुझे मजबूर कर दिया कि मैं ये नया प्लेटफॉर्म यहाँ के यूथ के लिए खड़ा कर सकूं। जंग सियासतदान पैदा करते हैं, यहाँ एक पॉलिटिकल क्राइसिस रहा है और पॉलिटिकल क्राइसिस को पॉलिटिकल पॉलिसी के थ्रू ही आप ठीक कर सकते हैं। नमस्कार, द वायर में आपका स्वागत है। द वायर की जो इलेक्शन टीम है वो पहुंच चुकी है, अब कश्मीर श्रीनगर में हम मौजूद हैं और यहाँ आपकी मुलाकात हम एक ऐसे शख्स से कराएंगे जिसने 10 साल पहले इस पूरी घाटी में एक तरह की उम्मीद और आकांक्षाएं जगाई थीं, लेकिन 10 साल बाद ऐसा लगता है कि जो पुल बना था जम्मू कश्मीर और भारत के जो मेन लैंड जिसे कहा जाता है उसके बीच में, कई लोगों ने सवाल उठाए कि वो पुल शायद जिन्होंने बनाया था उन्होंने जलाया भी है। हम एक ऐसे शख्स के बारे में बात कर रहे हैं जो कि जिन्होंने 2010 में IAS इंडियन एडमिनिस्ट्रेट सर्विसेज को टॉप किया, UPSC टॉप किया और उसके बाद अब जो है अपनी नई पार्टी बना दी है। हम बात कर रहे हैं डॉक्टर शाह फैसल की, हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। उनकी पार्टी क्या कुछ कर पाएगी इस चुनाव में, वो ये चुनाव लड़ भी नहीं रहे हैं लोकसभा का, लेकिन विधानसभा चुनाव की तैयारी कर रहे हैं। ये भी बताते हैं वो अक्सर कि वो अरविंद केजरीवाल और इमरान खान यानी दोनों का भी एक साथ फ़ैन हुआ जा सकता है, लेकिन भारत की राजनीति के लिए इसके क्या मायने हैं, जम्मू कश्मीर की राजनीति के लिए क्या मायने हैं, और सबसे बड़ी बात जिसको कश्मीर के युवाओं के लिए एक इंस्पिरेशन कहा गया, क्या वो इंस्पिरेशन अभी भी बाकी है। बहुत बहुत शुक्रिया शाह फैसल हमसे बातचीत के लिए। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू। सबसे पहले मुझे बताइए कि सबसे बड़ा सवाल ये उठ रहा है, आपने अभी रिसेंटली एक बयान दिया है कि मैं 44 साल आपने बोला कि मैं जेल जाने को तैयार हूँ, लेकिन मैं लोगों के जो अधिकार हैं उनके राइट्स हैं वो उन पर समझौता नहीं करूँगा। देखिए, 44 साल एक उसका एक अपना अलग सिग्निफिकेंस है, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर की हिस्ट्री में जो सबसे बड़े लीडर आज तक रहे हैं शायद वो शेख मोहम्मद अब्दुल्ला साहब रहे हैं, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ द जम्मू एंड कश्मीर स्टेट, जिन्होंने यहाँ पर नेशनल कॉन्फ्रेंस को उसके जो फाउंडर थे वो, तो वो 22 साल तक जेल में रहे और उन्होंने कश्मीरियों के, जम्मू कश्मीर की जो पूरी आवाम है, सारी कम्यूनिटीज़ हैं, उनके राइट्स के लिए एक बहुत लंबा स्ट्रगल किया, लेकिन बाद में कुछ वजूहात की बेसिस पे शायद वो स्ट्रगल आगे नहीं बढ़ पाया। तो हमने सिंबॉलिकली ये कहा कि बीजेपी RSS की जो सरकार है, अगर आज उनको ये लगता है कि रियासत जम्मू कश्मीर के जो पॉलिटिकल राइट्स हैं वो सिर्फ मुस्लिम्स के राइट्स नहीं हैं, वो यहाँ के कश्मीरी पंडित के भी राइट्स हैं, वो यहाँ के डोगरा के भी राइट्स हैं, बिकॉज एक स्पेशल स्टेट है जिसको कॉन्स्टिट्यूशन में एक स्पेशल स्टेटस हासिल है। तो हमने कहा कि अगर किसी को ये ख्याल है कि इन राइट्स के साथ कॉम्प्रोमाइज़ किया जा सकता है, इनको एब्रोगेट किया जा सकता है यहाँ के लोगों को पूछे बगैर, उनको समझना चाहिए कि यहाँ पे एक नई लीडरशिप उभर के आई है जो माजी के जो तमाम रिकॉर्ड्स रहे हैं उनको तोड़ सकते हैं। लेकिन फैसल, आपकी पॉलिटिक्स बड़ी कॉम्प्लिकेटेड है, अभी आप बात कर रहे हैं तमाम तरह की डाइवर्सिटी की जो कि जम्मू कश्मीर ऑफर करता है, आप पंडितों की बात कर रहे हैं, डोगरास की बात कर रहे हैं, कश्मीरी मुसलमानों की भी बात कर रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ आप ये भी कहते हैं कि अगर आपके बस में होता तो आप शायद सेपरेटिस्ट पॉलिटिक्स करते, आपके अंदर उतनी हिम्मत नहीं है, ये कैसा एक कॉन्ट्रडिक्शन है? देखिए, बिल्कुल कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है। हमने ये कहा कि जहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन की बात आती है तो ऑल्टरनेटिव्स क्या क्या अवेलेबल हैं आपके पास, what brand of politics will you choose will depend on what's your idea of a resolution. to mera resolution ka idea ye hai ki main jammu and kashmir ke teenon jo regions hain jo baki sari diversity hai usko saath leke chalne mein believe karta hu. to maine kaha ki I believe in the field of electoral politics, isliye mera manna hai ki jamhuri तर्ज अमल अपना के आप सॉल्यूशंस पा सकते हैं लोगों के लिए, नॉन वायलेंस का रास्ता अख्तियार करके आप दुनिया बदल सकते हैं, आप अपने पॉलिटिकल राइट्स का इन्फोर्समेंट कर सकते हैं। मुझे नहीं लगता है कोई कन्फ्यूजन इसमें था। लेकिन आप ये कहते हैं कि आप पॉलिटिक्स ऑफ डिसरप्शन में यकीन रखते हैं, हम बात कर रहे हैं कि जम्मू कश्मीर में इतनी अनसर्टेनिटी रही है पिछले कई दशकों में, एक तरह की स्टेबिलिटी आए, स्थायित्व आए, आप जो कुछ बना हुआ है उसको भी डिसरप्ट करना चाहते हैं? शायद डिसरप्शन के लफ्ज़ को गलत समझा गया है। देखिए, डिसरप्शन का जो से ये पहले टेक्नोलॉजी के या मीडिया के जो फील्ड में देखा गया, हमने कहा हम यहाँ की पॉलिटिक्स को डिसरप्ट करेंगे, न कि यहाँ के समाज को या यहाँ के माहौल को डिसरप्ट करेंगे। यानी आप ये कह रहे हैं कि जो स्टेटस को बना हुआ था जिसे हिंदी में यथास्थिति कहते हैं राजनीति में, उस राजनीति को बदलने की आप कोशिश कर रहे हैं, डिसरप्शन का मतलब आपका ये है कि आप नई राजनीति लाना चाहते हैं? डिसरप्शन का मतलब ये है कि जिस तरह की राजनीति हमने यहाँ पे पिछले 70
سال سے دیکھی ہے. ایک تو ونشواد ایک بہت بڑا ایشو یہاں پہ ابھر کے آیا ہے, دوسرا یہاں پہ کرپشن کا ایک بہت بڑا مسئلہ چلا ہے, تیسری بات یہ ہے کہ جو یہاں کی پوری پالیٹکس چلی ہے وہ لوگوں کی ڈیڈ باڈیز کے اوپر چلی ہے. وہ ڈیڈ باڈیز چاہے یہاں کے نوجوانوں کی ڈیڈ باڈیز ہوں, وہ چاہے سولجرز کی ڈیڈ باڈیز ہوں. ہم نے کہا کہ ایک نئی پالیٹکس کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ہمیں پیس کی بات کرنی چاہیے, ہمیں بھائی چارے کی بات کرنی چاہیے, ہمیں سب لوگوں کو ایکول اپرچونیٹی دینے کی بات کرنی چاہیے, اور یہ ونشواد کی جو پالیٹکس ہے اس کو ہم ڈسرپٹ کرنا چاہتے ہیں. ایک بہت ہی وویوادت بیان آپ نے کچھ دنوں پہلے دیا عمران خان کے سلسلے میں, ایک ایسا دیش ایک ایسے پردھان منتری جو بھارت میں آتنکواد بھیجتے ہیں, ہم جانتے ہیں پچھلے کئی دشکوں سے نہ جانے کتنے لوگ آتنکواد کا شکار رہے ہیں, ایسی لیڈرشپ کو آپ یہ کہتے ہیں کہ انہیں شانتی کا پرسکار دے دینا چاہیے, نوبیل پیس پرائز دینا چاہیے, کیا یہ ہیڈ لائنز گریب کرنے کا ایک طریقہ ہے کہ کوئی ایسی بات کہہ دی جائے جو کسی نے پہلے نہ کہی ہو؟ دیکھیے, جنگ کے ماحول میں کوئی امن کی بات کرتا ہے, کوئی ایسا جیسچر دکھاتا ہے جو جیسچر ساؤتھ ایشین ریجن جو پورا ہے اس میں جو ہاسٹیلٹیز اس وقت چل رہی تھی, جس طرح کا ماحول, جس طرح کے ٹیمپرز اپ تھے, ان کو کم کرنے میں وہ مدد کرتا ہے. ونگ کمانڈر ابھینندن کی ریلیز ہو جاتی ہے اوور نائٹ, تو میرا ماننا یہ تھا کہ وہ جیسچر بڑا پاورفل تھا. میں مانتا ہوں کہ اگر آپ کا دشمن ہے آپ اگر اس کو بھی انکریج کریں گے, اس کی جو گڈ ول اگر ہے اگر اس کو سمجھ پائیں گے, تو میں بلیو کرتا ہوں ہیومینٹی کے جو اپروچ ہے اس میں بلیو کرتا ہوں. تو میرا ماننا تھا کہ اس جیسچر کے لیے عمران خان ڈیزرو کرتے تھے کہ اس کو سب سے بڑا ایوارڈ ملنا چاہیے تھا. اور یہ بھول جاتے ہیں آپ جب یہ کہتے ہیں کہ پیس پرائز ملنا چاہیے, کہ پاکستان کے لیے جو آتنکواد کا استعمال ہے وہ ایک طرح سے اسٹیٹ پالیسی کے طور پر استعمال کرتا ہے پاکستان, ان کی جو فوج ہے وہ ایک طرح سے بھارت کے نظریے سے بنی ہوئی ہے کہ کس طرح سے بھارت کو کاؤنٹر کیا جا سکتا ہے. تو یہ تمام چیزیں جب آپ پیس کی بات کر رہے ہیں جنگ کے ماحول میں, تو یہ بھی تو ہمیں یاد رکھنا ہوگا کہ یہ جنگ کون پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے. دیکھیے, جنگ سیاستدان پیدا کرتے ہیں. انڈیا اور پاکستان کے بیچ کی جو ہاسٹیلٹیز ہیں یہ دو ممالک کے افواج کی ہاسٹیلٹیز نہیں ہیں. میرا ماننا ہے کہ یہ یہاں کی فیلڈ پالیٹکس ہے اس ریجن کی. یہاں پہ بھی لوگوں کو الیکشن جیتنا ہے, وہاں پہ بھی لوگوں کو الیکشن جیتنا ہے. اس میں یہاں کے عوام کی بھی زندگیاں جاتی ہیں, یہاں کی فوج کی بھی زندگیاں جاتی ہیں, اور وہاں کی فوج کی بھی زندگیاں جاتی ہیں. اس میں سب سے زیادہ جو نقصان ہوتا ہے وہ کشمیریوں کا ہوتا ہے, جموں والوں کا ہوتا ہے, اور لداخیوں کا ہوتا ہے. اس لیے ہم مانتے ہیں کہ انڈیا اور پاکستان نے پچھلے 70 سال سے جو ہاسٹیلٹی کا اور انیموسٹی کا ماحول آپس میں بنا کے رکھا ہے, بڑا ضروری ہے کہ ایک بار اس سے تھوڑا ڈپارچر لے کے تھوڑا وارمتھ کا, تھوڑا احساس کا, تھوڑا پیار کا ماحول یہاں پہ بنے. اس کے لیے ماحول بنانا بڑا ضروری ہے. جموں کشمیر کی راجنیتی میں آتی ہوں کہ پچھلے 5 سال میں جو مودی سرکار ہے اس کی کشمیر پالیسی کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں, خاص کر ایسے وقت میں جبکہ ان کے کارکال کے آخری وقت میں ہم نے پلوامہ جیسا حملہ دیکھا, کس طرح سے کیا کوئی شفٹ ہوا ہے, کیا بدلاؤ ہوا ہے کشمیر پالیسی میں؟ دیکھیے, میں نے کشمیر پالیسی جو پریزنٹ گورنمنٹ کی رہی ہے اس کی ووکل کرٹیسزم میں نے کی ہے. میں نے اس لیے تنقید کی, میں نے کہا کہ یہاں پہ جب لائیوز کا لاس ہوتا ہے, پلوامہ جیسا انسیڈنٹ ہم نے پچھلے 70 سال میں شاید نہیں دیکھا ہے. جنگیں ہوئی ہیں لیکن سوسائڈ بامبنگ کا جو نیا سلسلہ یہاں پہ شروع ہونے والا تھا یہ ہم نے پہلی بار دیکھا. وہ اس کا سب سے بڑا جو عجیب چیز اس کے بارے میں یہ تھی کہ یہ سوسائڈ بامبنگ ایک کشمیری نے کی, جن کشمیریوں کے بارے میں ہم نے ہمیشہ سے سنا تھا کہ یہ کوئی کمبیٹنٹ ریس نہیں ہے, یہ کوئی گورکھاز نہیں ہے, یہ کوئی پنجابیز نہیں ہے, جو مارشل ریس یا کمبیٹنٹ ریسز میں جن کا شمار کیا جاتا تھا. یہ پوزیشن جو یہاں پہ آج کشمیر میں ہوئی ہے, آپ نے کل الیکشن دیکھے, لٹرلی ریجیکٹ کیا گیا یہاں کے الیکٹورل مین اسٹریم کو ساؤتھ کشمیر میں. تو میرا ماننا ہے کہ یہ جو پالیسیز پچھلے 4-5 سال سے یہاں پہ رہی ہے کہ پیار کے بجائے دشمنی کا, مار کی جو پالیسی یہاں پہ چلی ہے اس کا نتیجہ ہے. لیکن بہت دلچسپ بات یہ ہے کہ آپ جس اسٹیٹ کو ریجیکٹ کرنے کی بات کر رہے ہیں, ایک دور میں اس اسٹیٹ کو آپ کشمیر میں ریپرزینٹ کرتے تھے, اور آپ کے وہ انٹرویوز بھی یاد ہیں, ان میں سے ایک انٹرویو میں نے بھی کیا تھا جس میں آپ نے کہا تھا کہ آپ وہ امید جگانا چاہتے ہیں کہ جو کشمیری ہے وہ ایک سٹیزن شپ, جو اس کی سٹیزنری ہے, اسے مضبوط کریں گے, آپ بھارت کے باقی حصے اور جموں کشمیر کے بیچ ایک طرح کا پل بنائیں گے. لیکن آج آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 10% مان لیتے ہیں, بات سچ ہے کہ اگر 10% سے کم بھی ٹرن آؤٹ ہوتا ہے ووٹر ٹرن آؤٹ, اگر 10% لوگ بھی باہر نہیں نکلتے تو یہ ایک طرح کا ریجیکشن ہے. لیکن آپ نے کیوں نہیں ایک ایڈمنسٹریٹر کے طور پر یہ جو پل بنانے کی بات کی تھی اس وعدے کو نبھایا؟ دیکھیے, یہ کوئی انتظامی مسئلہ نہیں ہے, یہ کوئی ایڈمنسٹریٹ
ایکٹیو ایشو کشمیر نہیں ہے. ہوتا تو ہم جیسے کئی سارے آئی اے ایس اور آئی پی ایس آفیسرز یہاں پہ ہیں جو جی جان محنت کر کے یہاں پہ کوشش کر رہے ہیں کہ چیزوں کو ٹھیک کیا جا سکے. یہاں ایک پولیٹیکل کرائسس رہا ہے اور پولیٹیکل کرائسس کو پولیٹیکل پالیسی کے تھرو ہی آپ ٹھیک کر سکتے ہیں. پل میں مانتا ہوں, بریجز آج بھی برقرار ہیں, ہم نے کوئی امید نہیں توڑی ہے. میرا آج بھی ماننا ہے کہ ہمیں پوری دنیا کے ساتھ اچھی ریلیشن شپ رکھنی ہے. جو کانسٹیٹیوشنل ریلیشن شپ یونیک ہے اسٹیٹ آف یونین آف انڈیا اور اسٹیٹ آف جموں اینڈ کشمیر کے بیچ میں, ہم کہتے ہیں اس پل کو مت توڑیے. وہ 370 وہ پل ہے, ہم تو اس پل کے سیف گارڈنگ کے لیے یہاں پہ بیٹھے ہیں. لیکن جب کہ آپ دلی میں آپ جائیں, آج پورا الیکشن لڑا جا رہا ہے کہ اس برج کو توڑنے کی, اس کو جلانے کے بارے میں اس وقت باتیں پوری دنیا میں ہو رہی ہیں. پل ہم نہیں توڑ رہے ہیں, پل وہ توڑ رہے ہیں. لیکن جو دھارا 377 ہے وہ تو مدعا بھی نہیں بن پایا یہاں پر. 370 دیکھیے, 370 ایک بہت بڑا ایشو بنا ہوا ہے اس وقت باقی کنٹری میں. نہیں, میں بھارت کی بات, یہاں کی بات کر رہی ہوں, جموں کشمیر کی, کہ یہاں چناؤ میں اگر اتنا ایگزسٹینشیل اگر مدعا ہے کہ بھائی جموں کشمیر کا رشتہ بھارت سے ختم ہو سکتا ہے, بھارت کے اسٹیٹ سے ختم ہو سکتا ہے, اس کے باوجود بھی 10% لوگ جو ہیں وہ نکل کے اس پہ ووٹ کر رہے ہیں, اس کا مطلب دلچسپی نہیں ہے لوگوں آج کے. آج یہ جو سارے ایشوز اٹھائے گئے ہیں 35A 370A, یہ کوئی اسٹیٹ کی پالیٹکس کو انویگریٹ کرنے کے لیے نہیں اٹھائے گئے, یہ باقی ریاستوں میں باقی کنٹری میں بی جے پی کو جتانے کے لیے اٹھائے گئے ہیں. یہاں اس ایشو کو کوئی ٹریکشن نہیں ملنے والا, بیکاز کشمیری کو پتا ہے کہ یہ 370 جس دن چلا جائے گا, اس دن یونین آف انڈیا اور جموں اینڈ کشمیر کی اسٹیٹ کے بیچ میں کوئی رشتہ ہی نہیں رہے گا, تو پریشانی ختم ہو جائے, شاید مسئلہ ہی ختم ہو جائے گا. تو یہاں کے لوگوں کو پوری کلیئرٹی اس بارے میں ہے. ایجیٹیشن اس لیے ہے جس طریقے سے اس کو کیا جا سکتا ہے, اور جو سوچ سمجھنے والے لوگ دلی میں بھی موجود ہیں ان کو بھی یہ اپریہنشن ہے, ان کو بھی یہ سمجھ ہے کہ یہ جو چیزیں آج کہی جا رہی ہیں وہ بالکل غلط ہے. ایک بہت بڑا آروپ آپ کے اوپر یہ ہے کہ آپ نے جس طرح سے اپنے ریزگنیشن لیٹر میں یہ بھی کہا کہ بھارت میں جو لنچنگز ہو رہی ہیں یا جو کاؤ پالیٹکس ہے اس کی, وہ بھی ایک وجہ رہی آپ کے ریزگنیشن کی, کہ آپ کو جو ہے وہ موہ بھنگ ہو گیا, آپ کا ڈسلوژنمنٹ ہو گیا اس پوری سروسز سے جو آپ کر رہے تھے. کیا آپ وہ تار باندھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جموں کشمیر جو ہے اس میں میجورٹی مسلم پاپولیشن ہے, اس میں باقی بھارت کے حصوں میں جو مسلمان ہیں ان سب کو ملا کے ایک تار باندھ کے کوئی ایک طرح کی مسلم راجنیتی کرنا چاہتے ہیں آپ؟ دیکھیے, میں پبلکلی بار بار یہ کہا ہے اور آج پھر سے کہہ رہا ہوں کہ مجھے کشمیر کی پالیٹکس اور لارجر انڈین مسلم کی پالیٹکس کو جوڑنے کا کوئی پلان نہیں ہے. میں مانتا ہوں یہ دو ڈفرینٹ پولیٹیکل اینٹیٹیز ہیں, یہاں کے ایشوز ڈفرینٹ ہیں, وہاں کے ایشوز ڈفرینٹ ہیں, اور جو بھی پالیٹکس ان دو ایشوز کو مکس اپ کرنے کی کوشش کرے گی وہ انڈین پالیٹکس, وہ انڈین مسلمز کی جو پالیٹکس ہے, ان کی رائٹس ہیں, ان کو خراب کرنے پہ اینڈ اپ ہو جائے گا. میں بلیو کرتا ہوں جو بھی ڈس ایڈوانٹیجز سیکشنز آف دا سوسائٹی ہیں, ان میں دلت آتا ہے, ان میں پچھلے ورگ آتے ہیں, اس میں او بی سی آتا ہے, اس میں مسلم آتا ہے, اس میں سکھ آتا ہے, اس میں کرسچن آتا ہے, اس میں کشمیری پنڈت آتا ہے, میں ان سب کے بارے میں بات کرتا ہوں, اور ایک ہیومینٹی کے اینگل سے بات کرتا ہوں. جب میں کسی اپر کاسٹ کو بھی دیکھتا ہوں, وہ غریب ہے, ان کے بارے میں بھی میں نے کہا کہ ان کو بھی وہ فیسلٹیز دی جانی چاہیے. میں کوئی مسلم یا ریلیجن بیسڈ پالیٹکس یہاں پہ نہیں کر رہا ہوں. اور آپ نے چناؤ لڑنے کا فیصلہ کیوں نہیں کیا اس لوک سبھا میں؟ دیکھیے, ایک تو وقت تھوڑا سا ہمارے پاس وقت کم ملا ہمیں, امیجیٹلی ہم نے پارٹی شروع کی تھی. دوسرا مسئلہ یہ بھی تھا کہ کچھ لوکل یہاں کی جو جماعتیں ہیں انہوں نے اپنا یہاں پہ شوشا پھیلا دیا کہ ہم یہاں ووٹ ڈیوائیڈ کرنے آئے ہیں. تو ہم نے ان کو یہ جواب دیا کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے کنٹیسٹ کرنے کے بغیر الیکشنز نہیں ہو سکتے ہیں تو شاید ہم بہتر اسی میں سمجھیں گے کہ ہم تھوڑا صبر کے ساتھ اگلے الیکشن لڑیں گے. لوگوں کے سامنے نتائج ہیں, ہمارے پارٹیسپیٹ کرنے بغیر بھی الیکشنز ہوئے اور لوگوں نے ووٹ ڈالے, تھوڑے ڈالے, باقی علاقوں میں لیکن ووٹ پڑے. بہت حیرانی بھی کئی لوگوں کو ہوئی, شہلا رشید آپ کے ساتھ جڑ گئی ہیں, وہ جے این یو کی پالیٹکس, اس کی وراثت اپنے ساتھ لے کر آئی ہیں, نیشنل اینٹی نیشنل کی پالیٹکس جو کہ جموں کشمیر کی پالیٹکس سے بالکل الگ ہے, وہ لیفٹ لبرل یونیورس ہے, یہ الگ ایک طرح کی دنیا ہے, کیسے یہ دونوں آپس میں میل کھائیں گے؟ دیکھیے, شہلا رشید ایک بہت بڑی اسٹوڈنٹ لیڈر رہی ہیں, ان کا اپنا ایک نام ہے, لیکن فائنلی ان کا جو اینکر ہے, ان کے جو روٹس ہیں وہ کشمیر میں ہیں. ان کو حق ہے کہ وہ کشمیر کی پالیٹکس میں, جموں کی پالیٹکس میں, لداخ کی پالیٹکس میں ان کی ریلیونس ہو, تو مجھے لگتا ہے کہ وہ ہماری پارٹی کے لیے ویلیو ایڈیشن رہی. آخری سوال, کیا شاہ فیصل جو ہیں جموں کشمیر کے اگلے مکھیہ منتری بننا چاہتے ہیں؟ دیکھیے, یہ بہت بڑی ایمبیشن کی بات ہوتی ہے. ہم نہیں چاہیں گے کہ ہم یہ بتائیں کہ ہم آفس ہولڈ کرنے کے لیے یہاں پہ آئے ہیں, ہم نے پاور آلریڈی دیکھا ہے, ہم یہاں لوگوں کی سیوا کرنے کے لیے آئے ہیں, ہمیں پوری زندگی اس میں دینی ہے. گراؤنڈ پہ آئے ہیں ہم, کوئی پولیٹیکل
پولیٹیکل آفس یا کوئی منسٹریلشپ یا بڑے بڑے آفیسز کے پیچھے یہاں پالیٹکس میں نہیں آئے. شاہ فیصل کی جو بھاشا ہے پوری وہ راجنیتک ہو چکی ہے, نیتا بن چکے ہیں. مجھے بالکل نہیں لگتا ایسا, مجھے لگتا میں سچ بول رہا ہوں اور شاید وہ سچائی درشکوں کو مجھ میں دکھتی ہوگی. بہت بہت شکریہ شاہ فیصل آپ کا. تو فی الحال اس چناؤ میں شاہ فیصل ان کی پارٹی جو ہے وہ الیکشن نہیں لڑی ہے, اس کے باوجود بھی ایک بڑا فورس مانی جا رہی ہے کہ آنے والے بہت جلدی جو ودھان سبھا چناؤ ہونے جا رہے ہیں اس میں ایک بڑے پلیئر کے طور پر ان کو دیکھا جائے گا. نمسکار. دی وائر کے اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें.